बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 26 मार्च है, 2025 है। आज के जायचे में मैं आपको ये पढ़ाऊंगा कि जो सवाल आपसे अक्सर पूछा जाएगा कि रुपए पैसा आएगा कि नहीं आएगा। रुपए पैसे का दोस्तों जो तल्लुक है जायचे के दूसरे खाने से होगा। पहला हमेशा की तरह ताले वो इंसान जो आपसे सवाल कर रहा है मुश्तरी आपको इस बंदे का बताएगा कि ये बंदा कैसा है, और काबज तारे आपको बताएंगे ज़हनी तौर पर कैसे है। गौर से पढ़ें। ज़ुहल जायचे के पहले खाने में ताले में नेपचून के साथ, रास के साथ और चांद के साथ बैठा हुआ है। ये जायचे बताता है कि बंदा ज़हनी तौर पे बहुत तफक्कुरात का शिकार है। और जायचे में याद रखिएगा, कानून की बात है कि ज़ुहल और चांद का किरान नहस होगा हमेशा। जहां भी जायचे में ज़ुहल और चांद का किरान होगा ये नहस होगा। अब गौर कीजिए, उसने पूछा है फनास के मुताल्लिक। जायचा पढ़ने के लिए मैंने अर्ज किया तकसीम करना पड़ता है, हर बात को तकसीम करना पड़ता है। ये साहब जो ज़हनी तौर पे मुश्किलात का शिकार हैं, आपसे फनास का पूछ रहे हैं। फनास वाले घर में शम्स बैठा हुआ है, अपने बादशाह के मुकाम पे तारत साथ है और जोरा साथ है। अब देखना ये है कि ये जो यहाँ सितारे हैं ये एक तगड़े हैं, इसका हाकम किधर है? इसका हाकम आपको पता है मरीख आजकल हबूब की हालत में मौजूद है। बंदा ज़हनी तौर पर परेशान है, रुपया पैसा इसके पास आने वाला है लेकिन अभी मुश्किलात हैं। उसकी वजह ये है कि जो इसका हाकम सितारा है वो कमजोर है। अगर याद रखिएगा कि फर्ज कीजिए कि चांद बुर्ज कौस में होता और ये यहाँ से बैठ के शम्स को नाजर होता तो हम कहते कि पैसे तो आ रहे हैं भाईजान आपके पास, आप मजाक कर रहे हैं। लेकिन क्योंकि कानून यहाँ पे अप्लाई है कि ज़ुहल और कमर का किरान नहस है तो बंदा अभी मुश्किलात का शिकार है। पैसे आने हैं, पैसे आने हैं, ये ऐसी बात नहीं है कि वो खाली खाना नहीं है। यहाँ पे काबज तारा शम्स है जो अपने बादशाह के खाने में। पैसे आएंगे मगर अभी वक्त लगेगा। कितना वक्त इसके बारे में भी राय नहीं है, उसकी वजूहात में आपसे अर्ज करता हूँ। जायचे में जो मुश्तरी है इसको अब हमने देखना है, क्योंकि मुश्तरी इसका भी हाकम सितारा है, इसका भी हाकम सितारा है। ये मुश्तरी को आप पढ़ें तकवीम में कि कब इसने अपना बुर्ज चेंज करना है। तो ये तकरीबन जून के अंदर 8 या 10 जून को ये यहाँ पे पहुंचेगा अपने बादशाह। तो इसे हम कहेंगे कि तुम्हारी मुश्किलात का अभी टाइम बाकी है, थोड़ा इंतज़ार करो, अपना हौसला ना हारो, लगे रहो, फ्यूचर तुम्हारा बेहतर है। जो ही यहाँ पे जायचे के इसके 5वें खाने में मुश्तरी आएगा तो अब डेफिनेटली मुश्तरी इस खाने को 5वीं नज़र नाजर हो जाएगा, या इसको कहें कि ये मतलब यहाँ पे जब चांद आएगा और यहाँ पे कोई भी सितारा आएगा तो ये एक ट्रायंगल बनेगी और ये इसका मतलब ये है कि इसकी फनास जो है बेहतरी की सिमत में जाएगी। फाइनांस का जो जायचे में दूसरा खाना है इसको आपने बड़े गौर से पढ़ना है। और याद रखिए कि यहाँ पे जो मेरा एक्सपीरियंस है किसी बुक में नहीं लिखा हुआ। उन्होंने लिखा हुआ है कि दूसरे खाने में जो सितारा आएगा वो किसी सितारे के साथ नजर कायम नहीं करेगा, लेकिन ये बात गलत है। जब चांद यहाँ आएगा, मेरा ये एक्सपीरियंस है, यहाँ पे जो सितारा आएगा वो इसको बहुत ताकत के साथ नाजर होगा। यहाँ पे एक बहुत बड़ी कंपनी है पाकिस्तान में, मैंने उनके मालिक का जायचा बनाया, मुझे नहीं पता बंदा कौन था, मैंने उसका जायचा बनाया। तो यहाँ पे जो सितारे थे वो 3 सितारों का यहाँ किरान था और 2 सितारे गालिबन यहाँ बैठे हुए थे। तो मैंने उन्हें कहा जी आपके ज़राए आमदन 3-4 हैं। तो हंस पड़ा, उसने कहा ढाक साहब आप फंस गए, मेरे 11 ज़राए आमदन है, 11। मैंने कहा जी बिल्कुल आप ठीक कहते हैं कि यहाँ जो भी मुनक़लिब बुर्ज में सितारे आएंगे तो वो जिसको नाजर होंगे वो उतने गुना असर बढ़ा देंगे। मुनक़लिब बुर्ज में चीज़ें बढ़ जाएंगी, ताकतवर बुर्ज है, मुनक़लिब है तो चीज़ें आप डबल करेंगे।
اس نے کہا کب ملنے آئے گا. اب فرض کیجیے اس سوال میں کسی نے اپنے سوال پوچھا اس ذائچے میں کہ مجھے میرے دوست سے ملنے آنا ہے, کب آئے گا. اب آپ سے ایک سوال پوچھیں گے, دوست آپ سے عمر چھوٹا ہے بڑا ہے؟ اگر وہ چھوٹا ہے تو دوستوں زہرا آپ کو اطلاع دے گا, اگر وہ بڑا ہے تو زحل آپ کو اطلاع دے گا. ٹھیک ہے, اور ملاقات کا جو سٹوری ہے وہ آپ کو مشتری بتائے گا. ملاقات جو ہے وہ ذائچے کے 10ویں خانے میں آتی ہے, کیونکہ دوست سے ملاقات ڈیفینیٹلی خوشی ہوتی ہے. تو اب جب ہم اس ذائچے کو پڑھیں گے تو مشتری یہاں نیگیٹو نظر سے ناظر ہے اپنے گھر کو, 7ویں نظر سے ناظر ہے. اب ہم دوسری دلیلیں ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے. دوسری دلیل یہ ہے کہ اگر وہ عمر میں بڑا ہے تو تالے میں اس بندے کو, اس کے ذہن میں کوئی بات ہے جو خانہ امید ہے, اس سے کوئی توقع ہے کہ میرا دوست آئے گا, میری ہیلپ کرے گا, یہ وہ. لیکن چاند کا اس کے ساتھ کران ہونا نیگیٹو, تو ہم اسے کہیں گے ابھی وہ دوست جو تمہارا عمر میں بڑا ہے وہ تمہیں ملنے نہیں آئے گا. چھوٹی عمر کے دوستوں کو دیکھنے کے لیے ہم نے زہرا کو دیکھا 3ویں خانے سے. زہرا یہاں بیٹھا ہوا ہے اور زہرا کو بھی کوئی ستارہ نظر نہیں ہے, لیکن زہرا یہاں پہ ریورس ہو کے واپس یہاں آئے گا. جب یہ یہاں آئے گا تو یہ دونوں ستارے اگر جب اکٹھے ہوں گے, جب یہ دونوں ستارے اکٹھے ہوں گے, زحل اور زہرا, وہی ٹائم ہوگا جو ذائچے میں اس کی ملاقات کرائے گا چھوٹی عمر کے دوست سے. یاد رکھیں آپ نے جس کا بھی ذائچہ بنانا ہے دوستوں, پہلے اس کے تالے کو پڑھنا ہے. پہلے خانے میں بندے کی دماغ کیا ہے, سوچ کیا رہا ہے, بندہ کیسا ہے. اس کے بعد اس کا سوال سننے کے بعد یہ جو خانہ امید ہے اس کو دیکھنا ہے. جب اس نے کوئی ایسی بات کی کہ میری مطلب کیا مجھے بیرون ملک کا ویزا ملے گا, اوکے, اب اس نے سوال کیا آپ سے کیا مجھے ملے گا, اس کی امید ہے. آپ نے زحل کو پڑھنا ہے اور مریخ کو پڑھنا ہے. اب دیکھیے زحل یہاں قابض ہے, مریخ یہاں ہے, چاند ان کے ساتھ ہے, لیکن ان کی آپس میں پازیٹیو کمیونیکیشن ہے تو اس کو ویزا مل جائے گا. کیونکہ اس کا سفری ستارہ جو ہے وہ چاہے حبوط میں ہے لیکن چاند اس کو ناظر ہے, زحل بھی اس کو ناظر ہے. خانہ سوال میں جو مشتری ہے یہ ذرا مطلب اس کا ذاتی ستارہ تھوڑا کمزور ہے, اور لیکن یہ بیٹھا ہوا ہے ذائچے کے 4تھے خانے میں. ذائچے کا 4تھا خانہ, میرا جو ایکسپیرینس ہے, جو میں نے ڈیٹا کلیکشن کی, مرد کے ذائچے میں یہ جو 4تھا خانہ ہے یہ بیرون ملک جاب کا ہے. عورت کے ذائچے میں 4تھا خانہ اس کے اس ملک میں جاب کا ہے. جب میں کسی خاتون کا ذائچہ بناتا ہوں مجھے ذائچہ بتا دیتا ہے کہ اس کا روزگار ہے یا نہیں. اگر تو اس کے 4تھے خانے میں ستارے تگڑے ہیں تو اس کا روزگار ہوگا. اگر اس کے ذائچے کے 10ویں خانے کے ستارے تگڑے ہیں تو اس ملک سے باہر روزگار ہوگا. یہ جو میں بات آپ کو بتا رہا ہوں دنیا کی کسی کتاب میں لکھی ہوئی مل جائے تو مجھے کہیے گا کہ فلاں کتاب میں لکھی ہوئی. یہ میں نے ڈیٹا کلیکشن سے حاصل کی. ستارے کیا افیکٹ کرتے ہیں, ذائچے پیدائش میں کیا افیکٹ کرتے ہیں, میں نے جو اسٹڈی کی, میں نے جو ریسرچ کی, انشاءاللہ آپ کے ساتھ وقتاً شیئر کرتا رہوں گا. تو ہمیشہ یاد رکھیں عورت کے ذائچے میں 4تھا خانہ اس کے اس ملک میں روزگار کا ہے, اس ملک, اور اس کے مرد کے ذائچے میں 10واں خانہ اس ملک میں ہوگا. جو ہی وہ بیرون ملک جائے گا ہم اس کا 4تھا خانہ مرد کا پڑھنا شروع کر دیں گے اور عورت کا 10واں خانہ پڑھنا شروع کر دیں گے. یہ یاد رکھیں, ذائچے کے منصوبات جتنے آپ کو آئیں گے, ستاروں کے آپس میں تعلقات سمجھ آئیں گے, پازیٹیو ستارے کون سے ہیں, نیگیٹو ستارے. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں, ذائچے کو پڑھنے کا سب سے بڑا قاعدہ نظرات ہیں, ستاروں کا کران ہے اور نظرات ہیں. تو انشاءاللہ اس طریقے سے ذائچے کو پڑھتے رہیں. اب فرض کیجئے یہ بندہ کہتا ہے جی میں آپ کے ساتھ میں ایک آیا ہوں جناب, میں نے ایک پارٹنرشپ کرنی. اب غور کیجئے پارٹنرشپ ذائچے کے 7ویں خانے میں یہاں دھوکہ بیٹھا, یہاں دھوکہ بیٹھا ہوا ہے, زب یہاں بیٹھا ہوا ہے پارٹنرشپ کے خانے میں اور تارا یہاں ریورس ہے. تو پارٹنرشپ میں دھوکہ ہوگا, فراڈ ہوگا. جتنا ذائچے پہ غور کریں گے, جتنا ذائچے کو پڑھیں گے, ذائچے کے منصوبات یاد, اتنا انشاءاللہ آپ آگے جائیں.